ہچکی آنا۔ ہچکی بذات ایک مرض نہیں ہے بلکہ مختلف امراض کی ایک علامت ہے جو معدے کے فطور کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ معدے کا کوئی مرض نہیں ہوتا بلکہ اس کے سنگڑنے کی وجہ سے، اس کے مسل سنگڑنے کی وجہ سے ہچکی آتی ہے، یا اکثر اوقات سانس کی نالی میں ہوا بھرنے کی وجہ سے بھی آپ کو ہچکی محسوس ہوگی۔ اکثر جب نومولود بچے دودھ پیتے ہیں تو پیٹ میں، معدے میں دودھ پھٹنے کی وجہ سے بھی بچوں میں ہچکی پیدا ہوتی ہے، لیکن جوانوں اور بزرگوں میں اکثر اوقات بدہضمی کی وجہ سے یا معدے کی خرابی کی وجہ سے ہچکی ہوتی ہے۔ اگر چاہے یہ ایک معمولی سا مرض ہے، لیکن جب یہ مرض شدت اختیار کرتا ہے، جب آپ کو ہچکی کا زور ہو جاتا ہے، بار بار ہچکی لگتی ہے، تو یہ مرض مریض کی حالت زار بن جاتی ہے، اس کو پریشانی میں مبتلا کر دیتی ہے۔ ہچکی کے بارے میں ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ جب کبھی بھی آپ کو بدہضمی کی وجہ سے یا سانس میں رکاوٹ کی وجہ سے اکثر ہچکی آ جائے، یا جلدی کھانا کھانے کی وجہ سے بھی اکثر ہچکی آ جاتی ہے، اگر آپ کو ہچکی لگ جائے تو کم از کم آپ نے 1 سے 1.5 منٹ تک اپنی سانس کو روکنا ہے۔ آپ نے بات نہیں کرنی کسی سے، کوشش کریں آپ سائلنٹ رہیں اور تھوڑے سے سانس کو روک کر رکھیں۔ ساتھ آپ کیا کر سکتے ہیں کہ آپ سبز الائچی کو منہ میں ڈال کر اس کو استعمال کر لیں، یا نیم گرم پانی استعمال کر لیں۔ لیکن بعض اوقات ہمارے پاس بہت زیادہ مریض آئے ہیں کہ ہمیں بہت زیادہ ہچکی لگتی رہتی ہے، آل ٹائم، کبھی بھی کھانا کھا لیں تو ہچکی لگنا شروع ہو جاتی ہے، یا ہفتے میں 4-5 بار ہمیں ہچکی لگتی ہے، اور دن میں میکسیمم 1 یا 2 بار بھی ہچکی محسوس ہوتی ہے، اور 10-15 منٹ تک ہچکی لگی رہتی ہے۔ بہت زیادہ میڈیسن بھی استعمال کیا ہے، بہت زیادہ اور یعنی کہ گھروں کے ٹوٹکے استعمال کیے ہیں، بٹ ہچکی ضرور لگتی ہے۔ تو آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں ہچکی کا ہربل نسخہ شیئر کروں گا۔ انشاءاللہ اس کا مجھے بہت اچھے رزلٹ ملے ہیں، تو آپ بھی اگر ہچکی کی ہربل میڈیسن گھر میں بنا کر رکھ لیں تو یہ آپ کے لیے تو فائدہ مند ہوگا۔ تو اس نسخے کو بنانے کے لیے سب سے پہلے آپ نے دانہ الائچی، مستگی رومی، لونگ، جائفل، پودینہ، ہر ایک 6 ماشا اور گلقند 2.5 تولہ لے کر تمام چیزوں کو آپ نے باریک کر کے گلقند میں ڈال دینا ہے۔ پہلی خوراک آپ نے مریض کو آدھا ٹی سپون چائے والا چمچ استعمال کروائیں، اور 1 گھنٹہ پانی نہیں پینا۔ آپ نے یہ نسخہ میکسیمم 15 دن لگاتار کرنا ہے، صبح دوپہر شام، یا صبح شام آپ ½ ٹی سپون استعمال کریں، اور میکسیمم آدھا گھنٹہ 1 گھنٹے کے بعد پانی پئیں۔ پانی کے ساتھ آپ نے اس نسخے کو استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کی جو ہچکی ہے وہ مکمل ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گی، آپ کے معدے کی اصلاح ہوگی، آپ کا جو خوراک ہے، جو خوراک ہضم نہیں ہوتی، اس نسخے کے استعمال سے آپ کی خوراک ہضم ہونا شروع ہو جائے گی۔ تو ایسے میرے بھائی بہن بزرگ نوجوان جو ہچکی کی وجہ سے پریشان ہیں، ایک تو وہ یہ نسخہ استعمال کرے، اور اپنے ایسے بزرگوں، ماؤں بہنوں، دوستوں کو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں جو ہچکی کی وجہ سے پریشان ہیں۔ دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔